मेरी माँ से बोलती नहीं थी। अली मौला के नाम का। हाँ जी, ये आप शिया हैं या सुन्नी हैं? नहीं, हम अहले सुन्नी हैं। पहले भी देखा है इसी तरीके से ये इनको बना के और ये बांधते हैं, ये बांधी हुई है इनको, रस्सियों में जकड़ा हुआ है। सुन्नी भी इस चीज को मानते हैं, हुसैन जो से हैं वो सब के हैं। और कार्ड पे लिखा हुआ है कि आप लाइसेंस होल्डर हैं ताजिया के। आज सात मुहर्रम हराम है और हम लोग इस वक्त सदर बाजार में खड़े हैं। इस वक्त यहाँ पे अहले सुन्नत वल जमात ने मेहंदी का जुलूस का जो है वो अहतमाम किया है। शहजादा कासम अलैहिस्सलाम की आज मेहंदी है। सब लोग इससे पहले यहाँ पे थोड़ी देर पहले अहले तशीह हज़रात का जुलूस निकला। तो एक खातून है, उन्होंने अभी हमारे सामने यहाँ पे वो घर से मेहंदी लेके आई और इन्होंने यहाँ पे आके रखी है। तो हम इनसे पूछते हैं, मोहतरमा अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आपका नाम क्या है? मेरा नाम फौजिया। अच्छा, ये आप मेहंदी बना के? मैं लेके आई हूँ, मेरी माँ से बोलती नहीं थी। अच्छा, सवा साल की हो गई थी तो बोलती नहीं थी। अब मैं मान के गई थी पिछले साल, तो फिर वो बोलने चले गए, बोलने लगे, फिर मैंने मन्नत पूरी होगी, मैंने चढ़ा दी। अच्छा, आपको यकीन था कि ये बोलेगी? हाँ, मेरी बोल, हाँ बोल पड़ी, फिर मेरी मन्नत पूरी हो गई मेरी। तो आप इधर सदर के करीब रहती हैं? मैं ये सदर बैंक में रहती हूँ, ये पानी मसूल के पीछे रहती हूँ। अच्छा, कितने अरसे से आप इधर रह रहे हैं सदर में? अब तो पंजाब में मेरी शादी हुई, जबकि मैं इधर ही हूँ। तो नहीं, मैं असल में पूछना चाह रहा हूँ कि ये जुलूस कब से निकल रहा है? ये जबकि मैंने देखा, जब का जुलूस निकलता है। अच्छा, बहुत अच्छा हो गया, देखते हैं। और इसी तरह से ये सारे शिया सुन्नी हज़रात मिल के साल है मैं ये चढ़ा रही हूँ। अच्छा, चलें, बहुत शुक्रिया आपका। यही बच्ची थी जिन बोलती थी? हाँ, इसकी पहले मानी थी मैंने, ये पैदा नहीं हुई जिंदगी वाली दे, बेटी दे, बेटी दे, मैं इसकी मन तो फिर मैंने जब सुनी थी पिछले दिन मैं बड़े पोते की चढ़ाई थी। अच्छा, अभी फिर नवासी की चढ़ाई है। अच्छा, चलें, बहुत शुक्रिया जी आपका। अच्छा जी, यहाँ पे हमने देखा है ये अहले सुन्नत वल जमात की तरफ से यहाँ पे मेहंदी का जुलूस आज निकाला गया और उसी तरह से नोहे पड़े जा रहे हैं और अलम का जो है जुलूस वो भी बरामद हुआ हुआ है यहाँ पे। उन्होंने ये मेहंदी का एक उन्होंने तैयार किया है डिज़ाइन, जरी अपनी तरफ से एक बनाई हुई है। तो यहाँ पे हमने देखा इसी तरीके से खातून है, ये सबको जो है वो ये लंगर करा रही थी, दूध बाँट रही थी। तो मोहतरमा, ये ज़रा बताइएगा आप क्यों बांट रही हैं? हाँ जी, ये हमारे बड़े भी बांटते थे, हम भी बांटते हैं, जद्दी पुश्ती लाहौरी है ना ये। अच्छा, अली मौला के नाम का। हाँ जी, ये आप शिया हैं या सुन्नी हैं? नहीं, हम अहले सुन्नी हैं। अच्छा, सुन्नी है। तो कब से आप इस जुलूस को देख रही हैं, इस जुलूस में आ रही हैं? हम छोटे से बड़े हो गए जब से देख रहे हैं। हाँ जी, जो मन्नत भी मानते हैं पूरी भी होती है, बहन की शादी की मानी थी, मेहंदी भी चढ़ाई है, तो वो भी पूरी बहन की शादी हुई है तो उसकी मन्नत भी उतारी है। और ये लंगर भी बांटते हैं, हमारे वालिद साहब आते रहे, भाई हैं मेरे, वो भी हैं, माम सैन के फकीर बनते हैं। हाँ जी, हाँ जी। तो आपके जो पहले भाई आते थे उनका क्या नाम था? हाँ जी, मेरे भाई हैं जुबैर भाई। अच्छा, जुबैर। सही से। तो आपको यकीन है यहाँ पे जो मंदिर को किधर से मानती है, पूरी होती है नियाजें और मन्नत भी पूरी होती है। सही सही सही। अच्छा, आपने हमने देखा है यहाँ पे कि अहले तशीह हज़रात का जो जुलूस निकलता है उसके लिए तो बड़ी सिक्योरिटी वगैरह होती है, यहाँ पे आपको तो नहीं कभी कोई मसला हुआ? नहीं, कभी कोई मसला नहीं हुआ, काफ़ी साल से आ रहे हैं, 18-20 साल से आ रहे हैं। चले, बहुत शुक्रिया जी आप। हुसैन पाक को नाना के वो उसूल मिले। सुभान अल्लाह जी, माशाल्लाह से आपने बड़ी खूबसूरती से जो है वो कसीदा पढ़ा। अच्छा, आपके कार्ड से हमने देखा है कि आपका नाम है माशाल्लाह से मोहम्मद मुबशर खान साहब, और कार्ड पे लिखा हुआ है कि आप लाइसेंस होल्डर हैं ताज़िया के। अच्छा, हमने आज से कुछ साल पहले, एक दो साल पहले यहाँ पे इसी जुलूस को कवर किया था, तो उस वक्त एक बुज़ुर्ग साहब थे, वो मेरा ख्याल अब अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। मेरे बड़े भाई थे। अच्छा, वो मेरे बड़े भाई थे। सगे बड़े भाई थे आपके? खालाजाद भाई, खालाजाद भाई थे मेरे, वो जो पर्दा करके उनके जाने के बाद सारी जिम्मेदारी मेरे सिर पर पड़ी है। ये कोई छोटा काम नहीं होता, हमें तकरीबन इस चीज़ को बनाने में और ताज़िया बनाने में कम से कम 2.5-3 महीने लगते हैं। फिर दूसरा कि 1917 से ब्रिटिश दौर से ये लाइसेंस चला आ रहा है शमशुद्दीन मरहूम के नाम से। अच्छा, ठीक है कि नहीं? उनके नाम से ये लाइसेंस चला रहा है। लाहौर में पाकिस्तान जब से पहले
جب یہ لسنس کا آغاز کیا گیا تو سب سے پہلے جو لسنس بنے تھے وہ ہمارے بھائی ہیں اہل تشیع حضرات کے نواب قذر باشورو کے، اور سنیوں میں جو بنا تھا وہ شمش الدین مرحوم کا جو سا یہ لسنس بنا، اور آج تک اس سلسلے کو چل رہے ہیں. اور ماشاء اللہ الحمد للہ ہمارے صدر بازار کے اندر، خصوصاً یہ صدر بازار کے اندر، یہ عرصہ دراز سے 1917 سے یہ قیام چلا رہا ہے. 7 تاریخ کو ہماری مہندی ہوتی ہے اور 9 اور 10 کو ہمارا تعزیہ کا جلوس ہوتا ہے. الحمدللہ انتظامیہ بھی ہمارے ساتھ بڑا کوآپریٹ کرتی ہے، ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ وہ ہماری سیکورٹی کا ہر چیز کا ہمارا خیال رکھتے ہیں. اور میں خصوصاً آپ میڈیا کا شکر گزار اس بات سے ہوں کہ آپ نے آج سے پچھلے سال بھی پہلے اس چینل نے ہماری یہ کوریج جو سی نا عوام تک پہنچائی کہ بھئی سنی بھی اس چیز کو مانتے ہیں. حسین جو سے ہیں وہ سب کے ہیں، سب حسین سب کے ہیں، یہ نہیں کہ ایک کے، سب کے ہیں. جس کے دل میں عشق رسول ہے، رسول ہے نا، اس کے دل میں مولا حسین کی بھی حسین بھی ہیں. تو میں آپ کا بھی میڈیا کا بھی بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت نکال کے جس طرح صدر بازار میں تشریف لائے. اللہ پاک ہماری تو یہ دعا ہے کہ آپ کے اس چینل کو بھی کامیابی عطا فرمائے. اور یہ آپ نے جس طرح انٹرویو لیے دیکھے ہیں کہ لوگ آتے ہیں اور لوگ جاتے ہیں، جن کی من کرنے والی تو رب کی ذات ہے، کرنے والی تو رب کی ذات ہے، لیکن یہ وہ شہزادے ہیں جن کا کہنا تو سہنا نہ حضور نے موڑا نہ رب نے موڑا، تو پھر ان کے صدقے سے مانگا جائے تو کیوں نہیں ملتا. اچھا آپ تھوڑا سا بتائیں کہ آپ نے یہ ایک شبیہ سی بنی ہوئی ہے، یہ کس چیز کی شبیہ بنائی ہے اور یہ ساتھ یہ روزہ مبارک کس چیز کے ہیں؟ یہ حضرت قاسم آپ کی جو 7 محرم کو شہادت ہوئی آپ کو، یہ ان کے نام کی، اور جو تعزیہ جلسہ آئے گا 9 اور 10 کو وہ امام عالی مقام کے نام کا، ان کی کیا کا نام کا ہوتا ہے. یہ ایک یاد ہے. اس کی تاریخ کچھ اس طرح سے ہے کہ ہندوستان بننے سے پہلے ایک بادشاہ تھا، تیمور نام تھا اس کا، تیمور نام تھا، جو ہر سال امام عالی مقام کے روزے کی زیارت کے لیے جاتا تھا، روزے کے لیے جاتا تھا. ایک سال ایسا ہے کہ وہ اتنا شدت کا بیمار ہو گیا کہ جان سے رو رو کے نڈھال ہو گیا. تو رات کو اس کو خواب میں امام عالی مقام کی زیارت ہوئی. انہوں نے کہا آپ، اصل اس کا نام جو ہے اسے کہتے ہیں شبی کہتے ہیں. انہوں نے کہا آپ ہماری یہ شبی بنا لیں. اس کو دیکھ لیا گویا ہمیں دیکھ لیا. تو لوگ ہم جو سے سنی اور جو سے وہ اس کو دیکھ کے اسی سلسلے کو لے کے یہ چلے ہوئے ہیں. اور الحمدللہ ہم تو نہیں، اللہ پاک ان کے صدقے سب کی مرادوں کو پورا کرتا ہے. ذات تو وہی سب سے بڑی ہے، لیکن کیا کہ جن کا نانا نے بھی کہنا نہیں موڑا اور سجدے کے اندر گئے تو 72 مرتبہ پڑا سبحان ربی اللہ، اور وہ 72 ہی شہید ہوئے میدان کربلا میں. یہ انہی کا کام ہے. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان میں آج کے دن کے صدقے امن فرمائے، اور خاص طور پر ہمارے کشمیری بھائیوں کو جو مصیبت میں، ان کی بھی آزادی عطا فرمائے. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. اچھا اے تسی، اسی دیکھے ہیں کہ مخصوص طریقے دے نال ہے کچھ رسیاں وغیرہ یہ باندھی ہوئی ہیں، ان کو رسیوں میں جکڑا ہوا ہے، تو اس کے بارے میں بہت سارے بچے ہم نے دیکھے ہیں. مدینہ پاک سے بی بی صغرا آپ مدینہ پاک میں رہ گئی تھی، تو کافی دن گزر گئے تھے. بھائی کا پیغام نمی، اس دور میں کاسی چلتے تھے. تو آپ نے پوچھا بھائی دو ڈچی سوار جا رہے ہیں، ان کا کہاں جا رہے ہیں؟ ان کا جی ہم فلاں جگہ جا رہے ہیں ادھر تک. انہوں نے کہا اچھا، ایک رکا لکھ کے دے دیا. اچھا آپ نے یہ آگے تو نہیں لے کے جانا جلوس ابھی؟ اب وہ ٹائم ہمارا تو ہے. انہوں نے کہا کہ ایک رکا دیا کہ یہ میرے بھائی علی اکبر کو پہنچا دینا. جس ٹائم وہ قاصد میدان کربلا پہنچا تو اس نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک جنگ کا سما تھا اور عجیب کیفیت تھی. تو اس نے کہا کہ میں کیسے وہاں پہ پہنچوں؟ تو جس طرح مضروب آدمی نہیں ہوتے، مضروب مطلب مست پاگل تھے، تو درویش ٹائپ، انہوں نے یہ دوسانہ روپ اپنا بنا لیا، دچا بنا لیا. روپ بنا کے جس ٹائم وہ پہنچے ہیں اس ٹائم حضرت علی اکبر کی شہادت ہو چکی تھی، علی اکبر کی شہادت ہو چکی. تو جب امام علی المقام کو وہ رکا دیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی جو بھیجا یہ تیرے سامنے ہے. اس نے وہاں سے جب چلا ہے نا، اس عالم کو دیکھ کے، وہ دو قاصد تھے،
ایک شہید ہو گیا تھا اور ایک واپس جب آیا تو سنی جانا یہ سلسلہ دنسانہ یہ وہاں سے اس رسم کو آتا یہ آپ نے کاسد بنائے ہوئے سارے ہاں جی یہ کاسد دکھائیے چھوٹے چھوٹے بچے انہوں نے یہ دیکھے جی مختلف رسیاں اور ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے اسی طریقے سے یہ ان کو بنا کے اور یہ باندھتے ہیں تو بہرحال یہ ایک بڑا شیعہ سنی اور یہ ایک اتحاد کا بھی ایک بہت بڑی علامت ہے اور بھائی چارے کی ایک علامت ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ جو ہستیاں ہیں حضرت امام حسن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ جتنے بھی یہ شہداء ہیں ان کے ساتھ جو یہ ظلم والا واقعہ ہوا ان کے دکھ کو بھی یہ ساتھ بالکل منا رہے ہیں اور ان کی خوشی کے ساتھ جو ہے وہ خوش بھی ہوتے ہیں انہوں نے خود بھی کہا کہ شیعہ سنی کا جو ہے یہاں پہ کوئی جو ہے وہ اختلاف نہیں ہے تو بڑی ہی یہ خوبصورت چیز ہے اور بہت سی یہاں پہ فیملیز بھی آئیں اور انہوں نے خود آ کے گواہی دی اور بچے ان کے ساتھ تھے کہ ان کے بولنے میں پرابلم تھا یا کسی کا شادی کا مسئلہ تھا بہرحال یہ ان کا اپنا عقیدہ ہے کہ انہوں نے یہاں پہ آ کے منت مانگی اور ان کی وہ منت پوری ہوئی آج وہ آ کے پھر جو ہے وہ مہندی یہاں پہ چڑھا کے گئی ہیں تو بہرحال خوبصورت بات ہے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے اور ایک دوسرے کی تقریبات میں بھی شامل ہو کے اور اچھے کھلے دماغ کے ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم بات کو سمجھنے کی کوشش کریں آپ سب کے دیکھنے کا بہت شکریہ السلام علیکم